बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग यकीनन खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैर वाफियत से हैं। मौसम बड़ा सुहाना है और हम निकले हुए हैं। बकौल मेरे एक दोस्त के निकले पड़े हैं, हम निकले पड़े हैं पहाड़ों की तरफ। और ये सिलसिला है कोहे बिनालूत का, सिलसिला कोहे बिनालूत। इसके दूसरी तरफ वो मारूफ जगह जहाँ की आप ज़ियारत करने आते हैं, कदमगाह है। इसके बिल्कुल दूसरी तरफ दीगर। हाँ। और इसमें एक टूरिस्ट प्लेस है अखलेमात। मैंने बड़ी मुश्किल से ये लफ्ज़ हलक से निकालना सीखा आगा मुर्तज़ा से। अखलेमात, हम इसको अखलेमात कहते थे, उन्होंने कहा नहीं ये अखलेमात है। बहरहाल अखलेमात जो है वो आज हम जा रहे हैं आगा मुर्तज़ा के साथ। और वो कहते हैं जी अखलेमात जो है वो एक टूरिस्ट प्लेस है और इस टूरिस्ट प्लेस को देखना तो ज़रूरी हो गया ना जी, क्योंकि ये अखलेमात तो करीब हमारे और हम इसके करीब हों और आपको ना दिखाएं, ये बड़ी ज़्यादती वाली बात है। तो हम नहीं चाहते कि आप लोगों के साथ कोई इस किस्म का मैटर हो जिस पर आपको कल कला हमें कहें कि भाई जान तुझे चंगी नहीं की थी, असी तो तुम चंगा समझते सा। मैं ये कह सकता हूँ जनाब तुहाडी समझ सी, तुसी समझिया, मैं तो नहीं से तुहानू आख्या। लेकिन बहरहाल कोई गल नहीं, लड़ाई नहीं करनी और हमारा लड़ने का मकसद भी नहीं है। लेकिन छोटी मोटी लड़ाइयाँ हम करते रहेंगे, ये ज़रूरी है, क्योंकि मैं अगर आपसे लड़ूंगा नहीं तो आप लोग जो है वो सब्सक्राइब नहीं करेंगे। क्योंकि मुझे लग रहा है कि मुझे कोई लड़ाई शदीद में करते हुए इसलिए करता हूँ कि तुसी किधरे पथराव ना शुरू कर दो। पाकिस्तानियों के हथ बहुत खुले है, इस टायर चला दिओ, पेट्रोल पंपां नूं अग ला दिओ, अपने यार दोस्तों दी गड्डियां नूं चला दिओ, दुकानां नूं चला दिओ, तो बाद जागो यार असी तो नहीं सी कीता, ये जो कुछ होया भैड़ा होया। एनीवे, तो ये एक अलग टॉपिक है। ये भी हमारे बड़े सगीर का एक तुर्रा इम्तियाज़ है कि हम अपना ही नुकसान करते हैं, करना नहीं चाहिए। तो बहरहाल हम जा रहे हैं अखलेमात, आप हमारे साथ रहेंगे। हम पहाड़ों के हो गए करीब और बहुत करीब, और देखने को ये पहाड़ छोटे छोटे हैं, लेकिन जब चढ़ना पवे ना तो लग पता जाता जे गिट्टे गोटे रह जाते हैं बंदे दे। तो ये खुश पहाड़ है और हैरत अंगेज़ बात है कि इन खुश पहाड़ों में कुछ जगहें देखने के काबिल हैं। अब वो क्या है, वो अल्लाह की कुदरत है। और कई दफ़ा मैं ये कह चुका हूँ कि अजीबो-गरीब सा लैंडस्केप है और अजीबो-गरीब मनाजिर हैं। अल्लाह ताला की हिकमत है, अल्लाह ताला की कुदरत है जो जगह जगह बिखरी हुई है, और वही हम समेटते फिर रहे हैं। तो चलते रहे जी। हम आ गए हैं अखलेमात रुस्ता में, यानी कि देहात में। 3 दह अखलेमात। हाँ, ये देखें, ये दहने अखलेमात बोर्ड देखा आपने। यहाँ पे जनाब वो आबशार है जिसकी हम तलाश में आए हैं। और ये जनाब देखें अखलेमात को जा रहा है ये रास्ता पहाड़ों की तरफ। ये गांव है छोटा सा, और कुछ कदीम कुछ जदीद बिल्डिंग्स हैं। बहुत छोटा सा गांव है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, ठीक है। और कुछ इनकी ये कशावर्जी भी है, यानी कि ज़मींदारा भी है, और वो हो रहा है ये फसल चाहिए میوه یا گندم یا چی؟ الان فصل میوه که تموم شده عسل و دامای چیزی میگیرن. اینه همه میوه هست، نارنگی، سیب، گلابی، آلو. اچھا، یہاں پہ جو مختلف قسم کی چیزیں ہوتی ہیں، یہ دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں کیونکہ سردی شروع ہو گئی ہے، یہ خوبانی وغیرہ کے باغ تھے وہ اتر چکی ہے۔ آلو کہتے ہیں آلو بخارے کو یہاں پر، تو وہ بھی اتر چکا ہے اور بازار میں ہے۔ اس لیے یہ زعفران بھی یہاں پر ہوتا ہے۔ یہ لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں یہ گندم کا کھیت ہے۔ اس وقت تو گندم نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ کھیت بیسکلی گندم کا تھا۔ تو بہرحال ہم پہاڑوں کے درمیان جا رہے ہیں اور جاتے جا رہے ہیں اور جاتے جا رہے ہیں۔ ہمیں آپ نے پہاڑوں پہاڑی کر دیا، لیکن کیا کریں۔ یہ دیکھیں یہ کچھ ذمہ دار۔ اچھا، یہاں مرد و خواتین ہمارے یہاں پاکستان کی کلچر کی طرح یہ زعفران لگ رہا تھا۔ یہ بھی باغ لگا ہوا ہے، یہ باغ زردآلو ہے، یہ بھی باغ لگا ہوا ہے، یہ باغ چل رہے ہیں ساتھ میں۔ لیکن وہی والی بات ہے کہ خشک پہاڑ ہے اور بیچ میں باغ لگا ہوا ہے۔ اللہ کی قدرت ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔
क्योंकि उसके अलावा समझ कुछ नहीं आती कि ये कैसे मुमकिन है। ये बीच में कहीं से पानी आ रहा है, एक इन्होंने रास्ता ट्रैक बनाया हुआ है पानी का, और ये गालिबन पहाड़ों में से कहीं कुछ चश्मे हैं, अल्लाह ताला वहाँ से इस ज़मीन को सैराब करता है। पहाड़ों के करीब हो गए हैं, बिल्कुल ही करीब हो गए। आइए चलते रहे, हमारे साथ साथ रहे। ये देखें, ये एक बंद बनाया हुआ है इन्होंने, और देखते हैं बंद के दूसरी तरफ क्या है। होना तो कुछ ऐसा चाहिए कि वहाँ पे कुछ वाटर रिजर्वायर हो शायद, मेरा ख्याल है, लेकिन मेरा ख्याल गलत भी हो सकता है ये पहले कोई रास्ता हो और ये वाटर रिजर्वायर नहीं है, ये एक रास्ता ही था जो इन्होंने प्रोटेक्शन वॉल के तौर पर बनाई हुई है। वॉल शायद इधर से पानी वानी ज़्यादा आता हो इसलिए। बहरहाल ये बाग लगा हुआ है और बीच में देखें ये बागात लगे हुए हैं, असले गुले बिस्र रज़ा। इन बागों के अंदर इन्होंने हनी बीज पाली हुई हैं और फार्मिंग करते हैं। ये शहद बहुत ज़्यादा होता है इस एरिए में, और निशापुर भी आप लोग गए होंगे, आपने वहाँ से शहद ख़रीदा होगा, मैं भी शहद वहीं से ख़रीदता हूँ। और वाह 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 वाह, क्या खूबसूरत मंज़र है जी सामने, देखें और सुभान तेरी कुदरत। बहुत ही पक्का किस्म का, पीटा किस्म का पहाड़ है जी, बहुत ही सॉलिड रॉकी स्टोन। बाकरियाना, बहुत खूबसूरत मंजर है जी पहाड़ों के दरमियान। वस्तेकू सवारी ये 10,000 तुमान دوران تابستون. نه الان هم هستن، ما دیرتر اومدیم نمیگیرن. یہ دیکھیں جی باغوں کے درمیان ہی لوگوں نے اپنی رہائش رکھی ہوئی ہے، پہاڑوں کے دامن میں باغ ہے اور سالڈ سٹونی راکی. اینجا منطقه کوهستانیه، اینایی که کوهنوردن اینا میان این منطقه. درست برای کوهنوردی، برای مسابقات قله که میرن فتح میکنن، اینجا بهترین جایی برای کوهنوردیه، چون کوههایی هستش که طبیعی سنگ و اینا درست شده. یہ دیکھیں جی یہ انہوں نے یہ مکھیاں پالنے کے انتظامات کیے ہوئے ہیں انہوں نے. یہ سب پہاڑ کے دامن میں باغ ہی باغ ہیں. اور یہ رودخونہ جو ہے یہ کوہ رودخونے کوئی ہے، این رودخونه الان خشک سیلاب میاد. سیلاب اینایی این آبش از جای دیگه میاد، آب داره الان نه پاییز فصل. یہ دیکھیں یہ دیکھیں جی یہ دیکھیں یہ آپ کو دکھاتے ہیں. یہاں پہ ایرانی آتے ہیں کوہنوردی کرنے کے لیے. وہ سامنے دیکھیں یہ بیلٹ کھولی نہیں اور نیچے اترنے کی کوشش کر رہا ہوں. یا اللہ، یہ دیکھیں جی یہ ایک جوان ہے جو ایکسپیڈیشن کر رہا ہے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ، نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو؟ یہ دیکھیں اورنج کلر کے ہیلمٹ میں. یہ دیکھیں یہ سٹرنگ نیچے تک، اس کا رسہ نیچے تک آیا ہوا اور نیچے اس کی اپنی پبلک کھڑی ہوئی ہے جو اس کو سپورٹ پرووائڈ کر رہی ہے. تو لوگ یہاں پر ایرانی جو ہیں اس کام کے لیے بھی آتے ہیں. یہ دیکھیں سٹیپ ہائٹ ہے، سٹیپ ڈیپ ہے ویسے تو، لیکن یہ ہے کہ یہ دیکھیں ادھر بھی رسے لگائے ہوئے ہیں انہوں نے، اور دیکھیں یہ بھی رسے چل رہے ہیں. یہ بھائیان دیکھو ادھر پنگا نہیں لیا جا سکتا تو نہ آگے جایا جا سکتا، ایک ادھر متھے نہ لگ جائے اس لیے یہیں رہیں. یہ دیکھیں آپ ان کا سامان وغیرہ رکھا ہوا ہے، میں دکھاؤں آپ کو. یہ دیکھیں یہ کیمپنگ کا سامان بھی رکھا ہوا ہے، دیکھ رہے ہیں آپ.
یہ ایکسپیڈیشنرس ہیں، یہ دیکھیں یہ رسیاں وسیاں سیدھی کر رہے ہیں، یہ اوپر چڑھنے کے پروگرام میں ہے، ایک پنگا ہی لا رہے ہیں پہاڑ نال۔ چلو اللہ خیر کرے، اللہ انہوں نے خیر خیریت نہ رکھے، اسی اگے ٹوریے پہاڑوں کے درمیان سے سالڈ پہاڑ ہیں اور بہت اونچے ہیں، بہت نیچے لگ رہے ہیں، ایسا ہے نہیں۔ تسی اتنے آئے نا تو لگ پتہ جانا جی کہ کنے بھی ہیں تو 100 ہوندہ جی۔ آف دا کیمرہ بھی بات ہو رہی تھی، آقا مرتضیٰ بتا رہے تھے کہ یہاں گرمیوں میں، موسم گرما میں یہاں پہ بہت رش ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ شہد کا فارم بنا ہوا ہے، مرکز توزیع اصل طبعی، اور یہ تھوڑا سا پانی ہمیں نظر آ گیا، پانی آ رہا ہے لیکن تھوڑا آ رہا ہے، ظاہر ہے سردیاں شروع ہو گئی ہے اور مشہد میں خاصی سردی ہے، اور اس کی وجہ سے اوپر جو ہے وہ، بلکہ بینالوت میں تو برف باری بھی ہو گئی 14 یا 15 کو، یس 14 یا 15 نومبر کو وہاں پہ برف باری ہو چکی ہے۔ اور اس وقت یہ جو خشک رودخانہ ہے، جو خشک پڑا ہوا ہے، اس میں یہاں پر پانی ہوتا ہے جب گرمیوں کے دن ہوتے ہیں، بڑی پبلک ہوتی ہے۔ آقا مرتضیٰ کا کہنا ہے کہ آپ یہاں آئیں تو یہاں جگہ نہیں ملتی گاڑی کھڑی کرنے کی۔ ایرانی تو آپ کو پتہ ہے ایسی جگہوں کی ویسے تلاش میں رہتے ہیں، شوقین لوگ ہیں، تو انہیں جگہ مل جائے، واہ واہ واہ، خوبصورت منظر ہے، اوپر بادل ہیں، نیچے پہاڑ ہیں، اور اس سے نیچے ہم ہیں، اور ہمارے پیچھے آپ ہیں۔ کیا خوبصورت منظر ہے جی، اور اللہ کی شان دیکھیں کہ یہ سب کچھ جو ہے یہ خشک پہاڑوں کے درمیان باغات لگے ہوئے ہیں، اور میں پہلے بھی کئی دفعہ عرض کر چکا ہوں کہ یہ سارے کے سارے باغات کسی نہ کسی پھل کے ہیں، میوے کے ہیں، اخروٹ کے ہیں، بادام کے ہیں۔ ایسے واقعی بڑا منظر ہوتا ہوگا جب اس میں رودخانے میں پانی چلتا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور یہ جناب یہاں پہ یہ چھوٹے چھوٹے انہوں نے پکنک سپاٹ، ریسٹورنٹس، یہ سب ریسٹورنٹس ہیں، پکنک سپاٹس ہیں، باغات ہیں۔ مجھے ایک جگہ یاد آ رہی ہے پاکستان کی، جب آپ کبھی ایبٹ آباد سے نتھیا گلی جائیں تو کچھ ایسے ہی مناظر آپ کو ملتے ہیں۔ وہ بھی رستے میں ایک جگہ آتی ہے جہاں پکوڑے بہت ملتے ہیں، ویسے تو لیاسی مسجد کے بڑے مشہور ہیں، لیکن اس جگہ میں بھی بہت زبردست سین ہے۔ یہ دیکھیں جی،